أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم. بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الحكيم: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. آپ حضرات نے میری گزشتہ تقریروں کو مسلسل سنا ہے اور آج بھی ریلے کے ذریعے میری آواز ان تمام مقامات پر پہنچ رہی ہے جہاں احباب اسی سلسلہ فکر کو سننے کے لیے آمادہ ہیں. ایک امر قابل غور ہے اور وہ یہ ہے کہ کل آخری تقریر میں رضویہ امام بارگاہ کی میں نے مسلسل تین خطبوں کی تلاوت کی عزت حاصل کی تھی اور میں یہ چاہتا تھا کہ آپ بھی اس سلسلے کو محفوظ رکھیں کہ یہ تینوں خطبے آپس میں مسلسل و مربوط ہیں اور پھر یہ تینوں خطبے قرآن سے مسلسل و مربوط ہیں اور سلسلہ فکر تینوں خطبوں میں ایک ہے اور وہ یہ ہے کہ جب انسان تک ہدایتیں پہنچیں تو ان ہدایتوں کو قبول کرنے والی عقل کے لیے لطف الہی نے یہ چاہا کہ مسلسل اس کے ارشادات وحی کی صورت میں انبیاء تک پہنچیں اور ان ارشادات کو آسمانی
صحیفوں کا وہ جلیل القدر مرتبہ عطا ہوا کہ جن صحیفوں کو مختلف ادیان نے بزعم خود محفوظ رکھنے کی کوشش کی، خصوصاً قرآن کہ جو وحی ربانی ہونے کے باوجود ایک ایسا باقی رہنے والا معجزہ ہے جو بار بار انسان کو تعقل کی دعوت دیتا ہے کہ آؤ عقل سے کام لو اور سمجھو، لیکن ایسا معلوم ہوا کہ امم ما سبق نے بھی یہی کیا اور اس دور میں بھی یہی ہوا کہ تکذیب آیات الہی کو اپنا شعار بنایا گیا کہ قرآن کی یا الہی آیتوں کی مسلسل تکذیب ہو، جھٹلایا جائے اللہ کی آیتوں کو. چنانچہ اس سے پہلے قرآن نے وضاحت کی کہ اِن یُکَذِّبُوکَ، اے حبیب اگر یہ تیری تکذیب کر رہے ہیں، تجھے جھٹلا رہے ہیں، فَقَدْ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قوم نوح وعاد وثمود وقوم ابراہیم وقوم لوط، تجھ سے پہلے بھی نوح کو ان کی امت نے، ابراہیم کو ان کی امت نے، عاد و ثمود نے اپنے پیغمبروں کو، قوم موسیٰ نے موسیٰ کو جھٹلانے کی کوشش کی اور اس کا انجام یہ ہوا کہ ہم نے ان کو تھوڑی سی مہلت دی، فَأَخَذْنَاهُمْ، اس کے بعد جب ہم نے گرفت کو مضبوط کیا، فَكَيْفَ كَانَ نَكِير، تو اس وقت ان کو پتا چلا کہ اس گرفت سے بچ کر نکلنا محال ہے. ہمیشہ یہ تکذیب کرتے رہے آیات الہی کی، تو اے حبیب اگر تجھے جھٹلائیں تو تعجب نہیں ہے. نوح کو جھٹلایا، ابراہیم کو جھٹلایا، موسیٰ کو جھٹلایا، عاد و ثمود نے اپنے انبیاء کو جھٹلایا، مگر یہ ہے کہ تکذیب آیات الہی سب سے بڑا جرم ہے. شہزادی زہرا نے اپنے خطبے میں صرف اسی بات پہ زور دیا کہ میرے باپ کی حدیث کا تذکرہ کر کے قرآن کی آیتوں کی تکذیب نہ کرو، ان آیتوں کو نہ جھٹلاؤ. اس خطبے کے بعد شقشقیہ میں امیر المومنین نے کہا کہ حالانکہ تم سورہ قصص کی آیت پڑھ چکے تھے کہ تلک الدار الآخرہ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین، لیکن اس آیت کو پڑھنے کے باوجود دنیا کچھ ایسے دامن گیر ہو گئی اور دنیا کی دل فریبیوں نے تم کو اتنا اپنا گرویدہ بنا لیا کہ تم نے رہ حق کو چھوڑ کر آیت الہی کو پس پشت ڈال دیا. یہ خطبہ شقشقیہ تھا. تیسرا خطبہ ثانیہ زہرا کا شام کے دربار میں اسی سے شروع ہوتا ہے کہ بدترین انجام ہے اس کا جو آیات الہی کو چھٹلانے کی کوشش کرے. اور اس طرح شہزادی نے سورہ روم کی آیت سے خطبے کو شروع کیا تھا، ثم کان عاقبت الذین اساءوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستهزئون. بدترین انجام ہے اس کا جو آیات الہی کی تکذیب کرے.
تو گزشتہ سے فکر کو مسلسل کرتے ہوئے یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ اگر ماں نے کچھ کہا اور اگر باپ نے کچھ کہا اور اگر بعد میں بیٹی نے کہا تو کسی خطبے میں ذرہ برابر فرق اور جدائی نہیں ہے. جو زہرا نے کہا وہی علی نے کہا, جو علی نے کہا وہی زینب نے کہا. میں اس کو واضح کر دینا چاہتا تھا خصوصاً ان طالبان نے علم کے لیے کہ جو مسلسل اپنے شوق کے ساتھ مجالس کو سماعت فرما رہے ہیں کہ ان خطبوں میں ذرہ برابر اختلاف نظر نہیں ہے. اور آگے بڑھ کے یہ کہوں کہ جب کبھی کسی دور میں معصوم نے خطبہ دیا ہے, اب وہ خطبہ عابد بیمار کا ہو, وہ خطبہ جعفر ابن محمد کا ہو, وہ خطبہ دربار مامون میں امام رضا کا ہو, یا وہ خطبہ امام تقی جواد کا ہو, کبھی زمانہ ساتھ دے گا تو میں ایک ایک خطبے کو پڑھ کر سناؤں گا کہ سب کے لیے اصل اصول بیسک تھاٹ اس کا اساس خطبہ زہرا ہے. اور اسی طرح سے یاد رکھیے جب ظہور حجت ہوگا اور حضرت حجت اپنے خطبے کو انشاء فرمائیں گے تو وہ خطبہ جامع ہوگا تمام معصومین کے خطبوں کا, یہ بتلاتے ہوئے کہ اولنا محمد اوسطنا محمد کلنا یاد رکھیے جہاں آپ کو ارشادات اور اقوال کے علاوہ احتجاجات ملیں گے, اور احتجاج پر تو آپ کے پاس ایک مستقل کتاب موجود ہے تبرسی کی, اگر اس کو آپ ملاحظہ فرمائیں تو پتا چلے گا کہ تھیم ایک ہے, تھاٹ ایک ہے, فکر ایک ہے, نظر ایک ہے اور مقصد ایک ہے. اس لیے کہ مقصد الہی بھی یہی ہے کہ جب ہم آیتوں کو نازل کریں تو کوئی اس کی تکذیب نہ کرے, کوئی اس کو نہ جھٹلائے, کوئی اس کی تکذیب نہ کرے. چنانچہ اب جب کہ میں یہاں کی پانچ تقریروں کے لیے علم و یقین کے عنوان کا اعلان کر چکا ہوں, میں اس وضاحت کے ساتھ گفتگو کو شروع کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں کی تقریریں وہاں کی تقریروں سے غیر مربوط نہیں ہو سکتی ہیں, بلکہ فکر ایک ہے, گفتگو مسلسل ہے. اور میں نے سورہ عنکبوت کی آیت کی تلاوت کی ہے جس میں ارشاد ہوتا ہے کہ یہ آیات بینات ہیں, بل ہوا آیات بینات, یہ کھلی کھلی آیتیں ہیں, مگر فی صدور الذین اوت العلم, ان کے سینوں میں جو صاحبان علم ہیں ان کے سینوں میں یہ آیات ہیں. اگر آیتوں کو حاصل کرنا ہے, اگر آیتوں کو سمجھنا ہے تو صرف یہ بین الدفتین جو قرآن آپ کے ہاتھوں میں ہے, یہ آیتوں کی تفصیل سے بھی قاصر ہے, تشریح سے بھی قاصر ہے. ہاں تلاوت کا ثواب آپ اس سے اٹھا سکتے ہیں, مگر اس کی کنہ کو نہیں پہچان سکتے جب تک کہ صاحبان علم سامنے نہ آ جائیں. اور وہ صاحبان علم سامنے نہ آئیں جن کے سینوں میں آیات الہی موجزن ہیں, موجزن ہیں, جن کے سینوں میں آیات الہی تفصیل کے ساتھ موجود ہیں. ارشاد ہوا وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا الظَّالِمُونَ, مگر ہماری آیتوں کا انکار نہیں کرتے, مگر ہماری آیتوں کا انکار نہیں کرتے, اور وہی انکار کرتے ہیں جو ظالم ہیں, جو ظلم کرتے ہیں وہ منکر آیات ہیں.
میں سمجھتا ہوں کہ اگر قرآن مجید کی مختلف آیتوں کی آپ تلاوت فرمائیں تو پتا چلے گا کہ سورہ روم، سورہ عنکبوت، سورہ زمر، سورہ جمعہ اور سورہ اما یتساءلون میں تکذیب آیات پر مفصل گفتگو موجود ہے. ہم ایک ایک آیت کو جیسے جیسے موقع ملتا جائے گا آپ کے سامنے پڑھیں گے. سورہ جمعہ نے تو انتہا کر دی. ارشاد ہوا سورہ جمعہ میں، آپ ہر جمعے کو پڑھتے ہوں گے یہ سورہ، ارشاد ہوا ان لوگوں کا عالم یہ ہے مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها. تورات ان کے پاس تھی، یہ حامل تورات تھے لیکن پھر بھی حمل نہ کر سکے، اٹھا نہ سکے. معنی یہ تھے سر پہ تو تورات تھی، دل قبول نہ کر سکا تورات کو. گلے میں تو تورات حمائل تھی مگر سینے میں تورات نہ تھی. ان کی مثال ایسی ہے کمثل الحمار یحمل اسفارا، جیسے گدھے پر کتابیں لاد دی جائیں. اور اس کے بعد، اس مثال کے بعد کہا بیسا مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ، بدترین مثال ہے اس قوم کی جو اللہ کی آیتوں کی تکذیب کرے. واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ ظلم کرنے والوں کی ہدایت نہیں کرتا. دوسرا نقطہ یاد رکھنے کے قابل، جس نے آیت الہی کی تکذیب کی قرآن نے کہا وہ ظالم ہے. یہ دوسرا موقع ہے یاد رکھنے کے قابل، جو اللہ کی آیت کو جھٹلائے قرآن نے کہا وہ ظالم ہے، وہ ظالم ہے. اب ظلم کے اندازے کرتے جائیے، کسی کا گھر چھیننا ظلم ہے، کسی کا حق لے لینا ظلم ہے، کسی کے مال کا غصب کر لینا ظلم ہے، اور کسی کے حق حیات کو چھین لینا ظلم ہے. مگر قرآن کہتا ہے کہ میری آیتوں کو جھٹلانا ظلم ہے. اس کے معنی یہ کہ یہ وہ بنیادی ظلم ہے کہ اگر آیتوں کو مان لیتا تو پھر کسی کا حق نہیں چھینتا، پھر کسی کا گھر نہ لوٹتا، پھر کسی کو حق حیات سے محروم نہ کرتا. یعنی کس وضاحت کے ساتھ قرآن نے فرمایا کہ جو آیات الہی کی تکذیب کرے وہ ظالم ہے، جو آیات الہی کی تکذیب کرے وہ ظالم ہے. اور اس آیت میں بھی جس کو میں سورہ عنکبوت سے پڑھ رہا ہوں، سورہ عنکبوت کلام مجید کا 29واں سورہ ہے، اور عنکبوت و روم کو عموماً آپ شبہ قدر میں پڑھنے کے عادی ہیں، نیمہ شعبان میں بھی پڑھتے ہیں. اچھا سورہ اس لیے ہے کہ اس میں بڑی عبرتیں ہیں، بڑی نصیحتیں ہیں، بڑی کام کی باتیں ہیں. یوں تو ہر سورہ قرآن کا مستقل دعوت فکر و عمل ہے، لیکن عنکبوت و روم و دخان میں کچھ اور بھی حقائق ہیں. ارشاد ہوتا ہے کہ آیات بینات تو ان سینوں میں ہیں، فی صدور الذین اوتوا العلم، کہ جو صاحبان علم ہیں. اس منزل پر گفتگو کو روکتے ہوئے ایک حقیقت کو آپ کے سامنے پیش کروں. جب ختمی مرتبہ دنیا سے تشریف لے گئے اور علی مصروف ہو گئے اپنے کاروبار میں، اپنے فرائض میں، غسل و کفن و دفن کے، اور جب اس سے فارغ ہو کے گھر آئے تو ابو سفیان گھر کے دروازے پر آیا اور آ کے کہا یا علی آپ کو کچھ پتا ہے کیا ہوا؟ فرمایا جانتا ہوں. کہ یا علی حکومت گئی ہاتھ سے؟ ارشاد فرمایا مجھے علم ہے، مجھے علم ہے. کہا یا علی ابو سفیان ایک بڑے قبیلے کا سردار ہے، امیہ کا خاندان میرے ساتھ ہے، میرے حلیف قبائل صاحبان تیغ ہیں، ہم شجاع گھرانے سے ہیں،
ہم چاہتے یہ ہے کہ آپ اپنی خلافت کا اعلان کریں اور ہم آپ کی مدد کریں گے. آپ نے ارشاد فرمایا ابو سفیان مجھے دھوکہ دینے کی کوشش نہ کر. ابو سفیان میں تجھ سے بہتر جانتا ہوں ملت میں فتنہ نہ پیدا کر, ملت میں افتراق نہ پیدا کر. میں آج خصوصیت سے یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ یہ قیام قیامت تک علی کا اسلام پر احسان ہے کہ اگر دوسرے دن ہی بنی امیہ کو ساتھ لے کر تلوار کھینچ لیتے تو علی اکیلے نہ تھے, مگر یہ خونریزی قیامت تک نہ رکتی اور کوئی لا الہ الا اللہ کہنے والا نہ ہوتا. ابو سفیان دین سے کھیلنے کی کوشش نہ کر. اب اس کے بعد جو جملے فرمائے وہ سنیے, محفوظ کیجئے, میری آیت سے مسلسل کیجئے. بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم, ارشاد فرمایا شقوا امواج الفتن بسفن النجات. ابو سفیان جاؤ جاؤ, ایسا کرو کہ فتنے کی موجوں کو نجات کے سفینوں سے ٹکرا دو. ایک ایک جملہ چاہتا ہے کہ اس کی تشریح کے لیے سارا تقریر کا وقت وقف کر دیا جائے. شقوا امواج الفتن, فتنے کی موجوں کو نجات کے سفینوں سے ٹکرا دو. وعرجوا عن طریق المنافرة, اور نفرت پھیلانے والی راہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ, نفرت پھیلانے کی کوشش نہ کرو. وعرجوا عن طریق المنافرة وذروا التجون المفاخرة, اور فقر و مباحات و عصبیت و قبیلہ پروری کے یہ تاج اتار کے پھینکو. وذروا التجون المفاخرة, اور یہ فقر و مباحات کے تاج کہ میرا قبیلہ ایسا ہے اور ایسا ہے, یہ سب ختم کر دو. میں بہتر جانتا ہوں, اے ابو سفیان سن لو سن لو, کہ بے وقت کام کرنے والا, بے موقع قیام کرنے والا, بغیر وقت کسی بات کے لیے اقدام کرنے والا, اس کی مثال ایسی ہے کہ کزارع فی غیر ارضہ, جو دوسرے کی زمین میں جا کے زراعت کرے. اس کی مثال ایسی ہے مجتنس ثمرت لغیر وقت اینایہ, کزارع فی غیر ارضہ, غلط وقت پر پھل توڑنے والا اور دوسرے کی زمین پر جا کر زراعت کرنے والا, وہ ایک ہی مقام رکھتے ہیں. اے ابو سفیان مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے, مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے. بات اتنی ہے کہ جب چپ ہوتا ہوں تو دنیا کہتی ہے کہ علی ڈر گیا, جب کچھ بولتا ہوں تو دنیا کہتی ہے کہ ملک کی ہرس غالب ہو رہی ہے. ان اقول یقولون حرس علی الملک و ان اسکت یقولون جزا من الموت. اگر چپ ہوتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں موت سے علی ڈر گئے, وہ کہتا ہوں تو کہتے ہیں کہ ملک کی ہرس ہے. حیات بعد اللطیا واللتی, ہاں وہ بھی اور یہ بھی, خیبر بھی یہ بھی, خندق بھی یہ بھی. اگر میں چپ رہوں تو اور اگر بولوں تو تم یہ سمجھ رہے ہو کہ میں اپنے خواہش نفس پر چل رہا ہوں. افسوس, ایک وہ دن بھی تھا اور ایک آج کا دن بھی ہے. ہیہات
بعد اللتیا واللتی، کہ تم میں سے کوئی مجھے بزدل سمجھے، مجھے کمزور جانے، واللہ لبن ابی طالب آنس بالموت من الطفل بصدی امه، خدا کی قسم ابو طالب کا بیٹا موت سے ایسا مانوس ہے جیسے بچہ شیر مادر سے مانوس ہوتا ہے. والله لبن ابي طالب اونس بالموت من الطفل بصدی امه. ابھی آخری جملہ، بلند مجت على مکنون علم، میں کیا کروں میرے سینے میں وہ دریائے علم جوش کر رہا ہے. بلند مجت على مکنون علم بل هو آیات بینات في صدور الذين اوتوا العلم. علی کہتے بلند مجت على مکنون علم، میرے پہلوؤں میں وہ دریائے علم جوش مار رہا ہے. لو بہت بہی، اگر میں اس کے ایک راز کو ظاہر کر دوں کہ تیرے میرے پاس آنے کی کیا مصلحت تھی. بلند مجت على مکنون علم لو بہت بہی لسترتم کا استراب الارشیہ فی الطوی البعیدہ، تم اس طرح کانپنے لگو گے جیسے گہرے کنویں میں پانی بھر لینے کے بعد ڈول کی رسی کانپتی ہے. یعنی یہ حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے کہ علی کو کوئی دھوکہ نہ دے سکا. کہ ہم مدد کرتے ہیں، آپ قیام کیجئے، ہم ساتھ دیتے ہیں. آپ کی نگاہ جو طے کر رہی تھی وہ آیات الہی کی روشنی میں طے کر رہی ہے. سینے میں جو دریائے علم جوش کر رہا تھا اسی کی روشنی میں آگے بڑھ رہے تھے. کہا ابو سفیان ان باتوں میں نہ آنا. بلند مجت على مکنون علم لو بہت بہی لسپرتم استراب الارشیہ فی الطوی البعیدہ. مجھے جو علم حاصل ہے اگر اس کا شمع برابر تم پر ظاہر ہو جائے تو تم اس طرح تھر تھر آؤ گے جیسے عمیق کنویں میں پانی بھر لینے کے بعد ڈول کی رسی کانپ اٹھتی ہے. جاؤ جاؤ ابو سفیان، علی راہ حق میں باطل کی مدد نہیں چاہتا. بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. نہیں وہ نشانیاں ہیں، آیات ہیں ان کے سینوں میں جو صاحبان علم ہیں اور اس کا انکار نہیں کرتے. مگر ظالم، اس کا انکار نہیں کرتے مگر ظالم. آپ کو معلوم ہے کہ ہماری یہاں کی یعنی محکمہ اوقاف کی طرف سے بنا کردہ ان پانچ مجلسوں کے لیے عنوان طے پایا، علم و یقین. اور اس عنوان کو دینے کی ضرورت یہی پیش آئی کہ ہم اب تک یہ بحث کر کے آ رہے تھے کہ علم اگر نہ ہو تو عقل بیکار ہے، اور اگر عقل نہیں ہے تو دین ثابت نہیں ہے. اسی طرح سے ہم یہ بحث کر رہے تھے کہ دین نہیں ہے مگر محبت، اور محبت ثابت نہیں ہے جب تک کہ یقین نہ ہو. اس لیے علم و یقین کا جاننا اور علم و یقین پر نظر کا رکھنا ہر ایک مسلمان کا فریضہ ہے. اگر علم کے ساتھ کہہ رہا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ تو مبارک ہے یہ شہادت، اور اگر یقین کے ساتھ کہہ رہا ہے اشہد ان محمد رسول اللہ تو مبارک ہے یہ گواہی. لیکن اگر نہ علم ہے نہ یقین ہے تو پھر رسم کے ساتھ کلمہ گوئی صحیح معنی میں انسان کو کسی منزل تک نہ پہنچا سکے گی. اس لیے کہ بغیر علم کسی مسئلے میں بھی تیزی
آگے بڑھ جانا بغیر علم کسی مسئلے میں بھی. تیزی سے آگے بڑھ جانے کے معنی یہ ہے کہ جیسے کوئی منزل سے منہ موڑ کے تیزی سے کسی اور طرف بھاگے تو جیسے جیسے تیزی کرے گا منزل سے اور دور ہوتا جائے گا, منزل سے اور دور ہوتا جائے گا. تو یہ علم اور یقین کی منزل ہے. ایک بات آج یاد رکھیں, زیادہ زحمت ابتدائی تقریر میں نہیں دینا چاہتا ہوں مگر یہی کہ جو کچھ کہا گیا اس کو محفوظ کیجئے, بڑی اہم باتیں ہیں, سلسلے کی گفتگو ہے. ایک بات اور وہ یہ کہ ارشاد ہوا کل وعاء یذیق بما جعل فیہ, کل وعاء یذیق بما جعل فیہ, ہر برتن ہر زر تنگ ہو جاتا ہے اگر اس میں کسی چیز کو زیادہ ڈال دیا جائے, برتن سے زیادہ پیمانے میں کوئی چیز پڑ جائے تو وہ برتن اپنی تنگ دامنی کا اعلان کرے گا کہ بس. الا وعاء العلم, مگر علم کا برتن, فإنه اتسع به, اور اس کا یہ عالم ہے جیسے جیسے علم زیادہ ہوتا جاتا ہے یہ برتن پھیلتا جاتا ہے. یہ کس کا ارشاد ہو سکتا ہے؟ کوئی اندازہ ہے کہ یہ کس کا ارشاد ہو سکتا ہے؟ علم کی تعریف میں ایسا جملہ کس کی زبان سے نکل سکتا ہے؟ یہ باب مدینہ علم ہے. ہر زر مظروف کی زیادتی پر تنگ ہو جاتا ہے, الا ظرف علم, کہ وہاں جیسے جیسے علم بڑھتا جاتا ہے زر پھیلتا جاتا ہے. تو ظرف علم صدر ہے. بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم, یہ ان کے سینے ہیں جو صاحبان علم ہیں جو تنگی نہیں کرتے. الم نشرح لک صدرک, کیا ہم نے تیرے سینے کو نہیں کھول دیا جس میں کائنات آ گئی؟ وہ سینہ محمد جس میں علوم اولین و آخرین آ گئے, وہ سینہ محمد. علم نشرح لک صدرک, تو یہ وہ سینہ ہے جو وعاء علم ہے, یعنی ظرف ہے علم کے لیے. اب اس میں جس قدر علم آئے, جس قدر علم آئے وہ سینہ قبول کرنے کو تیار ہے. وہ قول تھا باب مدینہ علم, اور اب مدینہ علم کا ارشاد یہ ہے کہ علم کی تین صورتیں ہیں. علم کی تین صورتیں ہیں, علم کی تین قسمیں, اور وہ تین قسمیں اگر آپ یاد رکھ سکیں بہت اہم ہیں. ارشاد فرماتے ہیں سرور کائنات سید موجودات احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلوات اللہ و سلامہ علیہ و علی آلہ, کہ علم کی تین قسمیں. ارشاد فرمایا یا آیت محکمہ ہے, یا فریضہ عادلہ ہے, یا سنت قائمہ ہے. یہ تینوں لفظ ختمی مرتبہ کے. یا علم آیت محکمہ ہے,
کہ نظر اٹھا کے کائنات میں جدھر دیکھا محکم آئے کائنات میں علم ہی علم ہے. تاروں کو دیکھا, فضاؤں کو دیکھا, ہواؤں کو محسوس کیا, شمس و قمر کو دیکھا, زمین و آسمان کو اس کی مخلوق سے معمور پایا. ہر جزو ہر ذرہ ایک آیت محکم ہے, یعنی آیت محکمہ کے معنی ہر مخلوق نے ایک راست علم عقل انسانی کو دیا کہ ہے میرا کوئی خالق. آیت محکمہ علم یا آیت محکمہ ہے؟ آیت محکمہ یہ کہ اتنی حجت تو رہے بندے میں اور اللہ میں, اتنی حجت تو رہے بندے میں اور اس کے خالق میں کہ بندے کی عقل اعلان کرے کہ مالک تیری کائنات کو دیکھ کر دل پکار رہا ہے کہ کوئی اس کا خالق ہے اور ایک ہے. بہت غور سے سنیے, ذرا سا ہم آپ کی فکر کو بلند کر رہے ہیں. جو قاعدہ ہوتا ہے تقریر کا, ایک علم آیت محکمہ ہے. آپ نے دیکھا آیات محکم, یہ آیات محکم ہیں, اور یہ جان رہے ہیں آپ کہ شمس و قمر کو دیکھ کر, مریخ و زحل و مشتری و عطارد کو دیکھ کر, زمین کو دیکھ کر, رات کے سکون اور دن کی روشنی کو دیکھ, موسموں کے تغیر و تبدل کو دیکھ کر, الوان کو دیکھ کر, اختلاف السنہ کو دیکھ کر, مختلف انسانوں کو دیکھ کر, آپ نے پہلے تو یہ طے کیا کہ میں نے تو نہیں بنایا اس خلق کو. نہیں, پھر آپ نے یہ سوچا خود میں نے تو اپنے آپ کو نہیں بنایا, خود میرے ارادے سے تو میں نہیں بنا, کب آیا اور کب جا رہا ہوں اس میں بھی میرا ارادہ شامل نہیں ہے, نہ آنے میں ارادہ ہے نہ جانے میں ارادہ ہے. اور پھر یہ کہ کسی مرض کو ٹال دوں, صحت پر قابو پالوں, رزق کو وسعت دے دوں, جو دل چاہا وہ کروں, اس پر بھی قابو نہیں ہے, ہر آن کوئی محیط ہے. تو عقل سلیم نے آواز دی کہ مجھ پر کسی کا اختیار ہے اور اس کا اختیار ہے کہ جس کا سارے کائنات کا اختیار ہے. اس لیے آیت محکمہ یہ معرفت حق ہے کہ الربط الشیء بالشیء تدل انہ واحد, ایک چیز کا ربط دوسری چیز سے پکار رہا ہے کہ کوئی پیدا کرنے والا ہے اور ایک. پھر سوچ لیجیے, آیت محکمہ ہے علم, علم آیت محکمہ ہے, اور عنوان پہ میں گفتگو کیا کر رہا تھا, میں چاہتا تھا کہ ہر جملے کے بعد اب سننے والوں میں یہ احساس ہونا چاہیے کہ ہر جملے کے بعد آپ مجھے ٹٹولتے جائیں کہ میں اپنے مرکز سے اور عنوان سے کس قدر قریب ہوں یا دور ہوں. میں بحث یہاں سے شروع کرتا ہوں کہ ظالم ہے وہ جو آیتوں کی تکذیب کرے, ظالم ہے وہ جو آیتوں کی تکذیب کرے, سورج کو دیکھے, چاند کو دیکھے, خالق کو نہ مانے, فضاؤں کو دیکھے اور ہواؤں کو دیکھے اور خالق کے وجود کا انکار کر دے, اور اپنے آغاز و انجام کو دیکھے اور صانع کے وجود کا انکار کر دے, اپنے آپ کو بندگی کے لیے آمادہ نہ پائے, ظالم ہے وہ اس لیے کہ آیات تکوین کی تکذیب کر رہا ہے. آیت محکمہ علم, دوسرا علم فریضہ عادلہ. فریضہ عادلہ یعنی جب یہ معلوم ہوا ہو کہ کوئی خالق ہے تو پھر میرا حق کیا ہے, میرا حق کیا ہے, میرا حق کیا ہے, حق بندگی کیا ہے, حق ہمسایہ کیا ہے, حق برادرانہ کیا ہے, بزرگوں کے لیے کیا حقوق ہیں, چھوٹوں کے لیے کیا حقوق ہیں, میری زندگی میں کتنے حقوق میرے ذمے ہیں اور میرے فرائض کیا ہیں, ان فرائض کو معین کرنا یہ علم ہے. اور اگر اس علم سے انسان منکر ہو گیا تو کسی کے نہ حق کو سمجھتا ہے نہ کسی کا حق ادا کرتا ہے. آئے محکمہ کا منکر ہے تو ظالم ہے,
فریض عادلہ کا منکر ہے تو حق ناشناس ہے. تیسرا علم کا ذریعہ سنت قائمہ. سنت قائمہ یعنی وہ شعار، وہ طریقے، وہ عمل زندگی کا جو ختمی مرتبت نے طے کر لیا ہے اس ملت کے لیے اور جس پر ملت قائم ہے، یعنی وہ ارشادات ختمی مرتبت کہ جس کی بنا پر عمل کرتے ہوئے ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. اگر اس کا علم نہ ہو تو کوئی شخص پھر یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں واقعی مسلمان ہوں، میں واقعی مسلمان ہوں. سنت قائمہ کا جاننا ضروری ہے کہ منشاء رسول کیا ہے، تفصیل رسول کیا ہے، اجمال قرآن کو رسول نے کس طرح سے مفصل کر دیا، ایجاز قرآن کو الف یہ جے الف زے، ایجاز کو ختمی مرتبت نے کس طرح مبسوط کر دیا، کیسے بتلایا کہ نماز کی تفصیل کیا ہے، روزے کی تفصیل کیا ہے، حج کی تفصیل کیا ہے، اسلام کے شعار کیا ہے، اسلام میں زندگی کے معنی کیا ہے. یہ بھی ایک علم ہے کہ اگر نہ جانو تو کچھ نہیں. ارشاد فرمایا یا آیت محکمہ ہے، یا فریضہ عادلہ ہے، یا سنت قائمہ ہے، وما عداه فضل، اور اس کے علاوہ جتنے علم ہیں وہ فضائل میں ہیں، وہ جس کو جو ضرورت ہو وہ علم حاصل کرے، مگر یہ بنیادی علوم ہیں، یہ بنیادی علوم ہیں. تو اگر آیت محکمہ کو سمجھنا ہے، اگر فریضہ عادلہ کو سمجھنا ہے، اگر سنت قائمہ کو سمجھنا ہے، تو ایک ہی صورت ہے، ایک ہی صورت ہے، اور اس صورت کو آج آپ سے روشناس کرتے ہوئے ہم اپنی تقریر کو ختم کر دیں گے تاکہ یہ سلسلہ فکر باقی رہے. ایک عجیب بات یہ ہے، ایک عجیب بات یہ کہ دنیا میں حصول علم جہاں کہیں بھی ہو، جہاں کہیں بھی ہو، اس کا آغاز کیا ہے، اس کی ابتدا کیا ہے، علم آتا کیسے ہے، کسی منزل سے شروع کیجئے، حروف تہجی سے شروع کیجئے، ریاضی کو شروع کیجئے، جبر و مقابلہ کو شروع کیجئے، کسی مقام سے آپ علم کو شروع کیجئے. تو آپ کہیں گے کہ پہلے کچھ اصول ہوتے ہیں، کچھ اساس ہوتے ہیں. فقط یہی نہیں، بلکہ پہلے اس کی کچھ بنیادیں ہوتی ہیں علم کی، اور وہ بنیادیں اتنی محکم ہوتی ہیں، اتنی محکم ہوتی ہیں کہ اس میں آپ شبہ نہیں پیدا کر سکتے. میرے جملوں پہ غور کیجئے، ذرا سا رکھیے. جیسے بچے کو آپ نے حروف تہجی شروع کیا اردو میں، اردو ادب آپ کا ہے نا، آپ نے کہا الف بے. اگر بچے نے یہ کہا بے کو پہلے کہوں، تو آپ نے کہا نہیں، محکم یہ ہے کہ الف پہلے ہے. محکم یہ ہے کہ الف پہلے ہے. اور آپ نے حروف تہجی بتائے، اگر اس نے کوئی ایک اور آواز پیدا کرنے کی کوشش کی، تو آپ نے کہا کیوں شبہ میں مبتلا ہو رہا ہے، یہ محکمات ہیں، یہ محکمات. ہر علم کی بنا محکمات پر ہے، محکمات پر ہے. یعنی وہاں سے علم کو شروع کرو جہاں شبہ نہ ہو. دیکھیے میں کچھ کہہ رہا ہوں، میں سمجھتا ہوں بنیاد علم پر. اب جس قدر آپ غور و فکر کریں، میرے اس جملے سے آپ غور و فکر کو شروع کریں گے، اور ہم پھر اس کی تفصیل انشاءاللہ آنے والی چار تقریروں میں پیش کریں گے. بنیاد محکم ہو، کہیں ہو، کہیں ہو، بنیاد محکم. دین ہو، بنیاد محکم ہو.
دنیا ہو بنیاد محکم ہو, کوئی پیشہ ہو بنیاد محکم ہو, طبابت ہو بنیاد محکم ہو, وکالت ہو بنیاد محکم ہو, شبہ سے شروع کر کے اشتباہ سے شروع کر کے شکوک سے شروع کر کے, میں نہیں سمجھتا کوئی اچھا وکیل ہو سکتا ہے, اچھا ڈاکٹر ہو سکتا ہے, اچھا طبیب ہو سکتا ہے, اچھا لائر ہو سکتا ہے, میں نہیں سمجھتا, اس لیے کہ جس کی ابتدا شک سے ہوئی ہو. یعنی ابتدا علم یقین ہے, میرا عنوان آپ کو معلوم ہے یہاں کی مجلسوں کا, علم و یقین, ابتداء علم بنیاد علم اساس علم یقین ہے. یقین کے معنی کسی محکم سے شروع کیجئے, کسی محکم سے شروع کیجئے, طے کیجئے کہ کوئی حق ہے, طے کیجئے کہ کوئی حق ہے, یہ نہ طے کیجئے کہ ہوگا کہیں حق ہوگا کہیں باطل ہوگا, باطل اور حق میں ساتھ ساتھ ملیں گے, یہ نہیں ہو سکتا. آپ نظر پر یعنی محکم کو طے کر کے چلے, حق ہوگا, حق کی ضد باطل ہوگا, رات ہوگی, رات کے مقابل دن ہوگا, دن بھی ہے رات بھی ہے, حق بھی ہے باطل بھی ہے, نیک بھی ہے بد بھی ہے, خیر بھی ہے شر بھی ہے, سب کو ملا کے علم کون سا آئے گا؟ سب کا مجموعہ علم کیسا بنے گا؟ دیکھیے اگر اس جملے تک آپ پہنچ گئے محفوظ کرتے ہوئے, تو ایک بات عرض کروں کہ ہم نے پہلے جملے سے شروع کیا اور ایک ہم انتہا پہ پہنچ جاتے ہیں. یعنی ہزاروں برس کی راہ آنے واحد میں طے کریں گے. پہلا جملہ یہ کہ بنیاد علم محکمات پر ہو, یہ طے کیا بنیاد علم محکمات پر, اور علم بڑھا, تجربہ تجربہ تجربہ, ایک صدی دو صدی تین صدی چار صدی صدیاں. اب اس کے بعد نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ علم مفصل مجمل ہوتے ہوتے اشاروں میں آتا ہے, اور ماضی کے طویل تجربہ علمی اشاروں میں ادا ہوتے ہیں, اشاروں میں ادا ہوتے ہیں, تو علم آخر میں جا کے اشارہ بن جاتا ہے. میں بے اختیار انتہا تک پہنچ گیا, اس لیے کہ آپ کو پوری فکر مسلم رہے. دیکھیے یہ مثبت کا اشارہ, منفی کا اشارہ, ضرب کے لیے اشارہ, تقسیم کے لیے اشارہ, میڈیکل سمبلز, لیگل سمبلز, قانون کے اشارے, سائنس کے اشارے, فزکس کے اشارے, کیمسٹری کے اشارے, یہ سب کیا ہے؟ طویل تجربہ ماضی کی تاریخ کو جب مجمل کرنا چاہا تو کچھ اشارے رہ گئے, کچھ اشارے رہ گئے. اب کوئی یہاں سائنٹسٹ بیٹھا ہو اور کچھ اشارے میں بتلائے کہ ایٹمک انرجی کا یہ ایک نسخہ ہے جو میں لکھ رہا ہوں, تو آپ تو کیا بڑے بڑوں کی سمجھ میں نہیں آتا. اس لیے نہیں آتا کہ ایک علم کا ماہر اشارہ بیان کر کے گزرتا ہے, ایک اشارے سے گزر جاتا ہے. اس لیے اشارے کو جاننے کے لیے بھی اس علم میں کمال پیدا کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اور اگر کوئی آ کے آپ سے پوچھے, یا کسی ڈاکٹر سے پوچھے, کسی لائر سے پوچھے, کسی سائنٹسٹ سے پوچھے کہ ابھی اس اشارے کو سمجھائیے, تو کیا پوری کتابیں پڑھ کے بتائے گا؟ اس لیے سمبولزم کسی ایک علم کی آسان نہیں ہے سمجھنے کے لیے. اشاریت ہے, اشاریت ہے, وہ آسان نہیں ہے. جب اشاریت آسان نہیں ہے تو پہلے اشارے کی تعریف سنیے. اشارہ کے معنی طویل تجربہ ماضی کو مجمل کرنے کے بعد ایک صورت کا پیدا کرنا, تاکہ برسوں کا تجربہ ایک نشان میں ادا ہو جائے, برسوں کا تجربہ ایک نشان میں ادا ہو جائے. اب اگر کوئی نشان کو دیکھ کے
یہ اشارہ ہے نہ پوچھو کہ کیا ہے اور بظاہر دیکھ کے دھوکہ نہ کھاؤ کہ یہ لکڑی ہے یہ تانبا ہے یہ پیتل ہے یہ کپڑا ہے یہ نہیں ہے یہ نہیں ہے اشارے لکیروں سے ادا ہوتے ہیں اشارے کبھی پینسل سے بنائے جاتے ہیں مگر وہ صرف اشارہ نہیں ہوتا ہے بلکہ ایک مستقل علم ہوتا ہے پڑھنے والے کے لیے پڑھنے والے کے لیے میں نے کتنا اس معقول کو محسوس کر دیا ہے کس قدر محسوس کر دیا ہے آپ کو خدا صحت سے رکھے اگر کسی بیمار کو لے کر آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں وہ نسخہ لکھے گا تو کبھی آپ نے سوچا کہ بغیر اس تعلیم کے کبھی آپ نے نسخے کو پڑھنے کی ہمت بھی کی ہے نہیں پڑھا جاتا نسخہ نہیں پڑھا جاتا ہے نسخہ وہ جانے یا جس کو عادت ہے نسخہ پڑھنے کی آپ نے دیکھا تو پہلا جملہ جہاں سے گفتگو شروع کی علم کی بنیاد محکم ہو محکمات پر اور بحث کی انتہا یہ سارا علم اشارہ بن جائے اشارہ بن جائے اور ساری توحید جب کسی منزل پہ جا کے صرف دو حرفوں پہ ختم ہو ہو اے اور واو بن جائے ہو تو آپ نے دیکھا وہ اشارہ ہے کہ اگر صدیاں گزر جائیں اس کی تفصیل میں تو آج تک تو ہو سمجھ میں نہیں آیا آج تک ہو سمجھ میں نہیں آیا ہر ایک نے دل و دماغ کی ساری کاوشوں کے بعد کچھ معنی نکالنے کی کوشش کی مگر ہو اشارہ ہے آپ نے دیکھا اشارے کا سمجھنا طویل تجربہ ماضی کی تاریخ ایک اشارہ الف لام میم تاسین میم کاف یا انسان طویل تجربہ ماضی کی تاریخ ہے اشارہ کیا ہے میں کیا جانوں آپ کیا جانے آپ نے دیکھا یہاں حروف سمجھ میں نہیں آ رہے ہیں آیتوں کا کیا ذکر ہے حروف سمجھ میں نہیں آ رہے ہیں آیتوں کا کیا ذکر ہے میں نے تقریر ختم کی پھر میں آیت سے آیا بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم یہ آیات تو ان کے سینوں میں ہیں جو صاحبان علم ہیں صرف آیت کو پڑھ کر اس کے معنی کر کے حق ادا نہیں کیا جا سکتا اور پھر آیت کو اگر کوئی سمجھائے اور سمجھانے کے بعد مسلسل یہ دکھلانے کی کوشش کرے کہ اس نشانی کا مقصد یہ ہے اور سمجھنے والا نہ سمجھے تک تکذیب آیت ہے جھٹلا رہا ہے آیت اور سوا ظالم کے کوئی جھٹلا نہیں سکتا رسول کا ہر عمل اشارہ ہے 23 برس کی زندگی اور قیام قیامت تک محیط ہو جائے آپ سمجھ گئے 23 برس کی زندگی اور جب قیامت آئے گی اس وقت تک سب پر محیط ہو کہ جو حاصل کرنا ہے اسی سے حاصل کرو اشارے پھیلتے چلے
اشارے پھیلتے چلے، یعنی کسی سے کچھ کہا اشارہ ہے، کسی سے کچھ سنا اشارہ ہے، کسی کے عمل پہ چپ ہو گئے اشارہ ہے، کسی کو کاندھے پہ بٹھا لیا اشارہ ہے، کسی کو ہاتھ پہ بلند کیا اشارہ ہے، اور کسی کے دہن اقدس پر اپنا دہن رکھ کے اگر بوسا دیا تو اشارہ ہے. یہ سمبل ہے رسول کا بوسا لینا، اور اس اشارے کو جو سمجھ گیا وہ سمجھ گیا. دربار میں سر حسین آیا، دربار میں سر حسین، اور جیسے ہی تشت طلا میں رکھ کے اس کو پیش کیا گیا، اس نے بے ادبی کی سر کے ساتھ. عبد الوہاب سفیر روم، جس کا سن و سال 75 برس سے بھی زیادہ کا تھا، وہ کھڑا ہو گیا. اے امیر، من صاحب و حاضر راز، یہ کس کا سر ہے؟ کہا تجھے کیا کام؟ اس نے کہا امیر، میں ایک ملک کی سفارت کے خدمات ادا کر رہا ہوں، مجھے اپنے ملک کو اطلاع دینی پڑے گی کہ آخر وہ کون دشمن تھا جس نے تجھ پر حملہ کیا، اور یہ کس کا گھرانہ ہے جو قیدی بنا ہوا کھڑا. اس نے کہا عبد الوہاب، اس سر کے صاحب کا نام ہے حسین. اس نے کہا امیر، عرب میں بغیر کسی نسب کے کوئی نام پہچانا نہیں جاتا، اس کے باپ کا نام کیا ہے؟ تو بجائے ان کے کہ وہ باپ کا نام لیتا، اس عصبیت مالی کی وجہ سے اس نے باپ کا نام نہیں لیا، اور اس نے کہا حسین فاطمہ کا بیٹا. عبد الوہاب نے گھبرا کے کہا فاطمہ محمد کی بیٹی. فاطمہ محمد کی بیٹی؟ کہاں کہاں. تو کہا امیر، امیر وہ چھڑی ہٹا لے، وہ چھڑی ہٹا لے. امیر، میں اسی طرح سے ایک دن مدینہ میں حاضر تھا، میری جوانی تھی اور یہ بچہ 5 برس کا تھا، تو یزید میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ گود میں لے کے اس کے دہن کو اس طرح سے چوستے تھے جیسے کوئی میوے کو چوستا ہے. یہ اشارہ ہے ختمی مرتبت. الہی و سیدی و مولایا و رب، خداوند ہم کو کامل الایمان، ہمارے حوائج دینی و دنیاوی برلا ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرماؤ، تعجیل فرماؤ.